ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کرائم ٹوڈے نیوز۔ معاشرے کی خامیوں کو اور سرکاری محکموں کی لاپرواہیوں کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ میں ایم ایس علی، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ رچا کنڈا سائبر آباد کمشنریٹ میں آج سالانہ پریس میٹ منعقد کی گئی، جس میں سائبر آباد پولیس کمشنر مہیش بھاگوت نے 2016 میں نبھائی گئی ڈپارٹمنٹ کی تمام خوبیاں بیان کی۔ مثلاً ڈرنک اینڈ ڈرائیو پر پولیس کی سختی، شی ٹیم کے بہترین کارنامے اور ٹریفک پر پولیس کا کنٹرول جیسے کئی کارناموں پر گفتگو کرتے ہوئے آنے والے مستقبل میں بھی اس سے اور بہتر فرض نبھانے کی بات بتاتے ہوئے میڈیا کا بھی شکریہ ادا کیا جو ہر وقت پولیس کے ساتھ کام کرتی ہے۔ شہباز بابا کے ساتھ میں ایم ایس علی، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ سر، راجکونڈا کمشنریٹ کی طرف سے نئے سال کی سب کو مبارک۔ یہ نئے سال کے ایوننگ 31st کے نائٹ پہ خاص کر روڈ ایکسیڈنٹس زیادہ ہوتے، لوگ شراب پی کے ٹو ویلرس کو، جو ینگ بچے نوجوان گاڑی چلاتے ہیں یا فور ویلرس، کافی ایکسیڈنٹ کیسز ہمارے پولیس کے ریکارڈ میں ہیں جو 31 December کے نائٹ میں نمود ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح کے کیسز روکنے کے لیے ہم ابھی پہلے سے پریپریشن کر رہے ہیں۔ اس میں سب سے پہلے جو فلائی اوورس ہے اور او آر آر کا اسٹیچ ہے، اس کے اوپر ایک ٹائمنگ رہے گا، اس ٹائمنگ کو ہم کسی کو پرمیشن نہیں دیں گے۔ سیکنڈلی، جو کوئی بار سے ریسٹورنٹ ہے یا پبز ہے جہاں پہ لکر الاؤڈ ہے، وہاں سے سیفلی گھر جانے کے لیے وہ ہوٹل مینجمنٹ یا بار مینجمنٹ وہ خود انتظام کرے کہ اپنے کسٹمر کو سیفلی وہ گھر پہ ڈراپ کرے۔ کچھ پرائیویٹ ڈرائیورس بھی وہ لوگ انگیج کر سکتے، یا پھر جو کسٹمرس وہاں پینے کے لیے آ رہے ہیں، انجوائمنٹ کے لیے آ رہے ہیں، اس میں سے ایک ڈرائیور ایسا ہو کہ جو اس رات میں شراب نہیں پیے گا۔ وی کال اٹ، ہم جسے ڈیسگنیٹڈ ڈرائیور بولتے ہیں دن کا، تو وہ ڈیسگنیٹڈ ڈرائیور کے طور پہ اس رات میں وہ کام کرے گا اور اپنے سبھی دوستوں کو، ساتھیوں کو، پریوار کو وہ سیفلی گھر تک پہنچائے گا۔ اس طرح کے انتظام کرنے کے لیے ہم لوگ ابھی ایک میٹنگ کال فار کیے آج 2:30 کو، وہ پورے ہوٹلس، بارس، اسپیشلی اسٹار ہوٹلس، کلبس، ان کے مینجمنٹ کے ساتھ میں ایک ابھی ہم میٹنگ کرنے جا رہے ہیں، اور اس دن نئے سال کی رات میں کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے، اس کے بارے میں ہم لوگ ان کو کچھ سوچنا دیں گے، اور ان سے بھی، ان لوگوں کے بھی جنرل پیپل، دیر ول بی سم ریسٹرکشن فار فلائنگ آن دا اوور آر آلسو، بٹ نمبر آف ایکسیڈنٹ کیسز اسپیشلی ہیپننگ بیکاز آف دا ڈرنکن ڈرائیونگ، they are more in number on the new year day compared to any other day. So first of all, our drunken driving checks, there will be more in number, and those fellows who are driving under drunken condition, we are not going to spare them, they will be in the police station. And then after regular case and producing in the court only, they will be let off. Then we are also insisting on the hotel and restaurant owners, star hotels especially, and club owners to engage some drivers and make arrangement to send their passengers safely, customers safely to their houses. Otherwise, the people who are coming for the party, in that there should be one designated driver for that day who can take the fellow colleagues safely to their houses. So that kind of instructions through the pamphlets, through the posters, we are going to paste on all these places. Any kind of restriction or... Sach ki talash ka naam, Crime Today News. Mujhe dijiye ijazat, main MS Ali.